أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش. لإلاف قريش. چونکہ قریش کو رغبت دلائی إيلافهم رحلة الشتاء والصيف إيلافهم رحلة انہیں سردی اور گرمی کے تجارتی سفر سے مانوس کیا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ انہیں چاہیے کہ وہ اس نعمت پر شکر ادا کرتے ہوئے اس گھر کے رب کی عبادت کریں انہیں چاہیے کہ وہ اس نعمت پر شکر ادا کرتے ہوئے اس گھر کعبہ کے رب کی عبادت کریں اس گھر کعبہ کے رب کی عبادت کریں الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وہ ذات جس نے انہیں بھوک میں کھانا کھلایا وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ اور خوف سے امن دیا صدق اللہ مولانا العظیم صدق